قتلِ رسالت نہیں تو کیا ہے, قتلِ حسین قتلِ رسالت نہیں تو کیا ہے, قتلِ حسین قتلِ رسالت نہیں تو کیا ہے, قتلِ حسین قتلِ رسالت نہیں تو کیا ہے, رسالت نہیں تو کیا ہے. اللہ مصطفیٰ سے, اللہ مصطفیٰ سے بغاوت نہیں تو کیا ہے, قتل حسین قتل رسالت نہیں تو کیا ہے, قتل حسین قتل رسالت نہیں تو کیا ہے. حسین قتل رسالت نہیں تو کیا ہے, جو بنت مصطفیٰ کو ہزار لے کے آئے, جو بنت مصطفیٰ کو ہزار لے کے آئے, ان کی سزا مسلمان, ان کی سزا مسلمان, قتلِ رسالت نہیں تو کیا ہے, کبھی ماتمی پہ حملے, کبھی بارگاہ جلانا, کبھی ماتمی پہ حملے, کبھی بارگاہ جلانا, تیری یزیدیت سے, تیری یزیدیت سے عقیدت نہیں تو کیا,
قتل رسالت نہیں تو کیا ہے، قتل حسین قتل رسالت نہیں تو کیا ہے، قتل حسین قتل رسالت نہیں تو کیا ہے، قتل رسالت نہیں تو کیا ہے، قتل حسین قتل رسالت نہیں تو کیا ہے، نام علی سے جلنا شہروں کا زد پڑنا، نام علی سے جلنا شہروں کا زد پڑنا، تیرے ساتھ تیری ماں کے رسالت نہیں تو کیا ہے، قتل حسین قتل رسالت نہیں تو کیا ہے، جن پر خفا ہو زہرا کبھی سوچنا مسلمان، جن پر خفا ہو زہرا کبھی سوچنا مسلمان، ان کے لیے حشر میں رسالت نہیں تو کیا ہے، اے مصطفیٰ تیری لاڈ لکھوں اجر رسالت جاہ ملے آ، اے مصطفیٰ تیری لاڈ لکھوں اجر رسالت جاہ ملے آ، اے مصطفیٰ تیری لاڈ لکھوں اجر رسالت جاہ ملے آ، اے مصطفیٰ جی لاڈ لکھو دیدی قبر دے لب دے نشان، قبر دے لب دے نشان، حق جا ملے آ روزانہ بچے آ، اے مصطفیٰ جی
Ya Hussein, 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 Ya Hussein,
کی ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے دکھ دی گال پسلیا ٹوٹیا ادھر سامنے چاٹا چلیا دکھ دی گال پسلیا ٹوٹیا ادھر سامنے چاٹا چلیا ہک نہ ملیا جڑ کا ملیا ہک نہ ملیا جڑ کا ملیا کر دے پلے گئے ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے رب دی ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے رب دی ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے رب دی ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے رب دی ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے در دیوار دے ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے رب دی ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے رب دی ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے ہے بابا سارا پہنچ لے گئے رب دی ذات گواہ رب دی ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے رب دی ذات گواہ ہے بابا سارا پہنچ لے گئے ذات گواہ سرا ڈے میں ٹر نہیں سکتے فضا میں کو سرا ڈے میں ٹر نہیں سکتے فضا میں کو سرا ڈے میں ٹر نہیں سکتے فضا میں کو سرا ڈے میں ٹر نہیں سکتے فضا میں کو سرا ڈے میں ٹر نہیں سکتے فضا میں کو سرا ڈے فضا میں کو آسرا دے میں ٹر نہیں سکتے فضا میں کو آسرا دے میں ٹر نہیں سکتے لگتا ہے پسلیاں ٹوٹ گئیاں لگتا ہے
کو آسرا دے میں ٹر نہیں سکدے فضا میں کو آسرا دے میں ٹر نہیں سکدے فضا میں کو آسرا دے میں ٹر نہیں سکدے فضا میں کو آسرا دے میں ٹر نہیں سکدے رل گئی پاک بتولے فضا میں کو آسرا دے میں ٹر نہیں سکدے فضا میں کو آسرا دے میں ٹر نہیں سکدے Hey!
ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਕਿਉਂ ਲਿਖਿਆਏ ਨਸਰੋ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਫਤਨ ਕਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਕਿਉਂ ਲਿਖਿਆਏ ਨਸਰੋ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਫਤਨ ਕਰੇ ਸੁਗਰਾ ਛੋੜ ਕੇ ਤੁਰੇ ਨਾ ਸੋਖਾ ਰਾਜ਼ੀ ਰੱਬ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਖਾ ਸੁਗਰਾ ਛੋੜ ਕੇ ਤੁਰੇ ਨਾ ਸੋਖਾ ਰਾਜ਼ੀ ਰੱਬ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਖਾ ਗਾਜ਼ੀ ਕਿਉਂ ਲਿਖਿਆਏ ਨਸਰੋ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਫਤਨ ਕਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਕਿਉਂ ਲਿਖਿਆਏ ਨਸਰੋ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਫਤਨ ਕਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਕਿਉਂ ਲਿਖਿਆਏ ਨਸਰੋ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਫਤਨ ਕਰੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਗਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਨਿਸ਼ਾਮ ਵੀ ਮੰਜ਼ਲ ਹੈ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਗਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਨਿਸ਼ਾਮ ਵੀ ਮੰਜ਼ਲ ਹੈ ਲੈ ਗਏ ਭੈਣ ਬਿਰਾ ਲੈ ਗਏ ਭੈਣ
Rulle gaye bain bilal.